السلام علیکم ناظرین، یہ ہے آپ کا اپنا پنجاب، پنجابی کلچر جس کو دیکھنے سے روح کو تازگی ملتی ہے۔ یہ جو آپ کو پنگوڑا نظر آ رہا ہے، اسے دیکھنے سے بہت سے لوگوں کا بچپن ان کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا۔ میں انشاء اللہ تعالیٰ آگے بھی ایسی ہی ویڈیوز بنا کر یوٹیوب پر اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ یہ میری تقریباً پہلی ویڈیو ہے، اگر کسی میرے بھائی کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ پنجابی کلچر کے بارے میں ویڈیوز میں ہمیشہ بناتا رہوں گا اور اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ اور ڈکو میاں چھوڑ جاندا ہی نے، چل چکر تیرے لا ہوئے ہے۔ دیکھ لو مارے ڈرامہ گھر رہے۔